الحمد لله الذي هدانا إلى سبيل الهداية والعرفان وجعلنا من أهل الإسلام والإيقان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة بالقلب واللسان ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وإمامنا ومرشدنا ومخدومنا وشفيعنا وكريمنا وأفضلنا وأكملنا وأجملنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي عرفنا ما يدخلنا الجنان وعلى آله وأصحابه أكمل أهل الإيمان وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد انتہائی قابل ست تکریم و احترام بزرگان محترم عزیزان گرامی قدر دوستو عزیز ساتھیو اور بھائیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور سیرت مبارکہ کے روشن پہلوؤں اور دلکش نقوش کے ایمان افروز تذکرے کا سلسلہ ایک ترتیب کے ساتھ آپ حضرات کے سامنے جاری ہے اور آج اس سلسلے کی 15ویں گفتگو ہے اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے حوالے سے کچھ گزارشات آپ حضرات کے سامنے پیش کرنی ہیں اس کو تین یا چار حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے آج کی گفتگو میں خاص طور پر ہجرت کا معنی اور مفہوم ہجرت کے مقاصد اور ہجرت کی اللہ کی نظر میں فضیلت اور اہمیت انشاءاللہ آپ حضرات کے گوشزار کرنے کی کوشش کروں گا اور اس کے بعد دو مواقع ہجرت کے ایک ہے ہجرت حبشہ اور ایک ہے ہجرت مدینہ
ہجرت حبشہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ساتھی، کچھ صحابہ کرام، جن کو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تشکیل فرمائی، ترغیب دی کہ اپنا گھر بار وطن چھوڑ کر حبشہ کے علاقے میں چلے جاؤ۔ اگلے جمعے میں انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ ہجرت حبشہ کا ذکر ہوگا، اور اس کے بعد وہ ہجرت جو اسلام کی تاریخ کا ایک زرین باب اور ایک اہم موڑ ہونے کی حیثیت رکھتی ہے، جس کو ہجرت مدینہ کہا جاتا ہے، جس میں خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنفس نفیس اپنے صحابہ کرام کے ساتھ مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ المنورہ میں جا کر اپنا مسکن اور رہائش اختیار فرمائی، اس کا تذکرہ انشاءاللہ اس سے اگلے جمعے میں تفصیل کے ساتھ ہوگا۔ میرے دوستو، ہجرت کا معنی ہوتا ہے جدائی اختیار کرنا یا چھوڑ دینا، اور عام طور پر جب کوئی دوست آپس میں جدا ہوتے ہیں تو اس جدائی کو بھی ہجر اور فراق کا نام دیتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ایک دوسرے کو چھوڑ دینا، جدائی اختیار کر لینا، اسے ہجرت کہا جاتا ہے۔ وہ جدائی وطن سے ہو، وہ جدائی اپنی آل اولاد سے ہو، وہ جدائی کسی کام اور کسی معاملے سے ہو، کسی بھی قسم کی جدائی جو ہے اس کو ہجرت کہا جاتا ہے۔ لیکن بخاری شریف کے آغاز میں بالکل جو حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ لائے ہیں، وہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی حدیث ہے، جس کو خود امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان فرمایا ہے۔ یہ حدیث شریف بخاری میں بھی ہے، مسلم میں بھی ہے۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے یہ بات خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے، کہ یقول انما الاعمال بالنیات، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اعمال کا دار و مدار جو ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے، اور وانما لامرئ ما نوى، اور انسان کو اس کی نیت کے مطابق ہی اجر ملتا ہے۔ یہ ایک علیحدہ عنوان ہے، نیت کا درست ہونا، نیت کی اہمیت، اس پہ گفتگو چونکہ آج کا عنوان نہیں ہے اس لیے اس پہ تفصیلات بیان نہیں کرنا چاہتا، انشاءاللہ جب اس کا کوئی موقع ہوگا پھر اس کے اوپر بھی تفصیل بیان کروں۔ اس سے آگے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ السلام کے الفاظ نقل کرتے ہیں کہ آپ نے ارشاد فرمایا، فمن کانت ہجرته الى اللہ ورسوله فہجرته الى اللہ ورسوله، کہ جس کسی نے جدائی اختیار کی اللہ اور اس کے رسول کے لیے، تو اس کی وہ جدائی، اس کی وہ ہجرت، اس کا کسی چیز کو چھوڑنا، کسی چیز کو قربان کرنا، کسی چیز سے الگ ہونا، وہ اللہ اور اس کے رسول کے کھاتے میں پڑے گا۔ کتنی بڑی بات ہے، فہجرته الى اللہ ورسوله، کہ اس کی وہ ہجرت اللہ اور رسول کے لیے ہے، اللہ اور اس کے رسول کے کھاتے میں ہے، اور کوئی کام اللہ اور اس کے رسول کے لیے کیا جائے تو وہ اللہ کے ہاں کتنا محبوب و مقبول ہوتا ہے، اس کے خلوص پر اللہ کتنا اجر نصیب فرماتے ہیں، اس کا اندازہ میں اور آپ مل کے نہیں لگا سکتے۔ فرمایا کہ اب لوگ سوچیں گے کہ ہجرت تو ہوتی ہے اللہ اور اس کے رسول کے لیے، اس کے علاوہ بھی کوئی ہجرت ہوتی ہے؟ جو مسلمان ہیں جنہوں نے صرف ہجرت کی ایک ہی تقریر سنی ہوئی ہے، وہ تو یہی سمجھتے ہوں گے کہ ہجرت تو یہی ہوتی ہے اللہ اور اس کے رسول کے لیے، اس کے علاوہ کون سی ہوتی ہے؟ تو حضرت سیدنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ومن کانت ہجرته الى دنیا یصیبها، کچھ بندے ایسے ہیں جو دنیا کے لیے ہجرت کرتے ہیں، وہ کون سے ہوتے ہیں آپ کو نہیں پتا، یہ ساری امبیسیاں اسی کام سے بھری پڑی ہیں، یہ جو ویزا لگوانے جاتے ہیں بیرون ممالک کے لیے، ورک پرمٹ اور جناب ویزے اور فلاں اور فلاں، اور کوئی 10 سال کے لیے، کوئی 5 سال کے لیے، کوئی کتنے سالوں سے، وہ آدھی زندگی، کسی کی پوری زندگی باہر گزر گئی ہے، وہ کس لیے؟ فرمایا کہ وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ وہ من کانت ہجرته الى دنیا، وہ دنیا کے لیے ہجرت کرتے ہیں، اور نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ یصیبها،
اس کی ہجرت پہ اس کو دنیا کا بدلہ دے دیا جاتا ہے، اور عام طور پہ ہوتا ہے بندہ بھوکا نہیں مرتا، اکثر لوگ تقریباً 99% سے زیادہ جو اپنا گھر بار چھوڑ کر کسی کام کاج کے لیے دوسرے شہر، دوسرے ملک، دوسرے علاقے میں جاتے ہیں، تو اللہ ان کو خالی نہیں بھیجتے، کچھ نہ کچھ کما کے لاتے ہیں، کچھ نہ کچھ گھر کما کے بھیجتے ہیں، تنگی ہو، آسانی ہو، پردیش ہو، تکلیف ہو، لیکن بہرحال کمائی ان کو، رزق ان کو ملتا ہے. انہوں نے دنیا کے لیے ہجرت کی، تو اللہ اس ہجرت کے بدلے میں، چونکہ انہوں نے اللہ کے لیے نہیں کی، دنیا کے لیے کی ہے، تو بدلے میں ان کو دنیا کا جو وہ چاہتے ہیں، کچھ نہ کچھ جو مناسب حال ہوتا ہے، جو اللہ کی حکمت کے مطابق اس کے لیے مناسب ہوتا ہے، وہ اس کو دے دیا جاتا ہے. فرمایا ایک اور ہجرت بھی ہوتی ہے، ابھی امرأۃن یتزوجھا، بعض بندے عورت کے لیے ہجرت کرتے ہیں، کوئی عورت پسند آ گئی، اب اس کے لیے گھر بار چھوڑنا پڑ گیا، علاقہ چھوڑ دیا، والدین چھوڑ دیے. اب ضروری نہیں کہ علاقہ ہی چھوڑنا ہے، بعض تو علاقہ بھی چھوڑ دیتے ہیں، چلو کوئی علاقہ نہیں چھوڑتا تو والدین کو تو چھوڑ ہی دیتے ہیں، جو پہلے نہیں چھوڑتا بعد میں چھوڑ دیتے ہیں، کوئی نہ کوئی کہانی بن ہی جاتی ہے. اب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ کوئی غلط ہے، بعض دفعہ جوائنٹ فیملی سسٹم میں بے پناہ مسائل ہوتے ہیں، ان مسائل سے چھٹکارے کی ایک ہی صورت ہوتی ہے کہ علیحدگی اختیار کر لی جائے، لیکن علیحدگی کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ والدین کی شکل دیکھنا بھی چھوڑ دو، علیحدگی کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ان سے بول چال بھی بند کر لو، علیحدگی کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ان کا حال احوال پوچھنا بھی چھوڑ دو، علیحدگی کا مطلب ہے کہ ان مسائل کے حل کے لیے، اگر وہ جگہ تنگ ہے، وہاں روز کے مسائل پیدا ہوتے ہیں، تو رہائش علیحدہ کر لی جائے، معاملات اپنے علیحدہ کر لیے جائیں، باقی ان سے میل جول، ان کے حقوق، ان کا خیال رکھنا، اس سے تو کوئی آدمی بھی آپ کو بری ذمہ قرار نہیں دے سکتا، وہ آپ کی ذمہ داری ہے. بہرحال فرمایا کہ کچھ ایسے ہوتے ہیں، ابھی امرأۃن یتزوجھا، وہ عورت کے لیے ہجرت کرتے ہیں، عورت کے لیے کچھ نہ کچھ چھوڑتے ہیں، تو نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ ان کو وہ عورت مل جاتی ہے، شادی ہو جاتی ہے، نکاح ہو جاتا ہے. لیکن فرمایا کہ یہ بات خیال رکھنا، فہجرتہ الی ما ہاجر الیہ، اللہ کے ہاں تو ہجرت وہی مانی جاتی ہے جو اللہ اس کے رسول کے لیے ہو. اب اللہ اور اس کے رسول کے لیے صرف علاقہ چھوڑنے کا نام ہجرت نہیں، اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے آپ نے غلط کام چھوڑ دیے تو یہ بھی ہجرت ہے، گناہ چھوڑ کر نیکی کی طرف آ گئے یہ بھی ہجرت ہے، آپ نے کسی غلط بندے سے تعلق صرف اس لیے ختم کیا کہ وہ بندہ آپ کو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی پہ آمادہ کرتا ہے، آپ نے یہ سوچ کر کہ اس بندے کو چونکہ اللہ اور اس کے رسول ناپسند کرتے ہیں میں اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا، آپ نے اگر اس کو چھوڑ دیا تو یہ چھوڑنا بھی ہجرت ہے، آپ نے علاقہ چھوڑ دیا کہ اس علاقے میں رہ کر مجھ سے صحیح طور پر دین کا کام نہیں ہو رہا یا دین کے اوپر عمل نہیں ہو رہا، میں کسی اچھی جگہ پہ جا کر دین کا کام کروں، تو دین کے لیے، اللہ کے لیے، اللہ کے رسول کے لیے اگر آپ نے علاقہ چھوڑا ہے تو وہ کیا ہے، وہ ہجرت ہے، اور ہجرت بھی وہ جو خالصتاً اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کا ذریعہ ہے. یہ ہجرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی ہوئی، اب بھی ہوتی ہے، ہو بھی سکتی ہے آئندہ ہے، اس کی کوئی ممانعت نہیں، اس کا کوئی دور مخصوص نہیں، کوئی علاقہ مخصوص نہیں، کوئی وقت مخصوص نہیں. ایک آدمی اگر کمانے کے لیے جاتا ہے، میں سعودیہ جا رہا ہوں جی، ہے تو یہ بھی ہجرت، لیکن کس لیے؟ اپنے بچوں کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، کمانے کے لیے، رزق کے لیے، مال کے لیے. اور ایک آدمی ہے کہ وہ کہتے ہیں یار میں یہاں رہ کر اپنی آل اور اولاد کو گناہوں سے، فحاشی سے، بے حیائی سے، اوریانی سے نہیں بچا سکتا، بڑی کوشش کر رہا ہوں لیکن اس کے باوجود وہ نتائج نہیں مل رہے جو میں حاصل کرنا چاہتا ہوں، تو کیوں نہ میں بمائے فیملی مدینہ منورہ جا کے رہائش رکھ لوں، مشقت تو ہوگی، مسائل تو ہوں گے، پردیش کے معاملات تو ہوں گے، لیکن صرف اس لیے کہ وہاں برکت ہے، وہاں رحمت ہے، وہاں حیا ہے، تو وہاں جا کر محض اللہ اور اس کے رسول کی رضا والی زندگی گزارنے کے لیے میں مدینہ المنورہ میں جا کے رہتا ہوں. اب وہاں جا کے وہ دکان ڈال لے، وہاں جا کے کاروبار کرے، وہاں جا کے وہ دکان میں رہے، وہاں جا کے وہ کسی فیکٹری میں، کسی کارخانے میں کام کرے رزق کمانے کے لیے، لیکن نیت بنیادی کیا ہے؟ کمانا نہیں، نیت بنیادی ہے گناہوں سے بچنا اور نیکی کے ماحول میں رہنا. تو اب اس کا اس ملک کو چھوڑ کر مدینہ منورہ میں جا کے رہنا فہجرتہ الی اللہ ورسولہ، وہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے.
تو اس لیے نیت کی بنیاد پر اللہ رب العزت ہجرت کا اجر نصیب فرماتے ہیں. تو ہجرت کا معنی تو ہوا کسی چیز کا چھوڑنا, اور جس ہجرت کے اوپر فضیلت ہے وہ ہجرت کون سی ہے؟ جو اللہ اور اس کے رسول کے لیے کسی غلط چیز کو چھوڑا جائے. ایک حدیث پاک میں آتا ہے, الحب للہ والبغض للہ من اعطى للہ فقد استکمل الایمان. اگر کسی بندے کو کسی سے اللہ کی رضا کے لیے پیار ہو جائے اور کسی بندے کی کسی بندے سے دشمنی اللہ کی رضا کے لیے ہو, اور اگر وہ کسی کو کچھ دے تو اللہ کی رضا کے لیے دے, اس میں کوئی دنیاوی غرض نہ ہو, حضور فرماتے ہیں فقد استکمل الایمان, اس بندے کا ایمان مکمل ہو جاتا. یعنی ایمان کی کاملیت کی بنیاد ہے کہ بندہ کسی سے تعلق بنائے تو اللہ کی رضا کے لیے, کسی سے توڑے تو اللہ کی رضا کے لیے, اور اگر کسی کو کچھ دے تو اللہ کی رضا کے لیے. فرمایا کہ جس بندے کی ذہنیت یہ بن جائے کہ وہ ہر معاملہ, ہر تعلق, ہر چیز کی بنیاد اللہ اور اس کے رسول کو بنا لے, تو فقد استکمل الایمان, اس کا ایمان مکمل ہو جاتا ہے. اب ایمان کی کاملیت کی گارنٹی حضور دے رہے ہیں اس بات کے اوپر. تو اب ہجرت اللہ کے ہاں بہت پسندیدہ عمل ہے, اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کے دین کے لیے کی جائے تو کیا ہے؟ بہت پسندیدہ عمل ہے. اور قرآن مجید میں اس کا ذکر جو فرمایا گیا, ایسے انداز سے فرمایا گیا, وہاں پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت کسی بندے کا یوں کسی چیز سے جدا ہو جانا اپنی رضا کے لیے کتنا پسند فرماتے. اس نے میرے لیے یہ چھوڑ دیا. فرمایا الذین آمنوا وہاجروا, یعنی ایمان کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والی جس چیز کا ذکر کیا وہ کیا ہے؟ وہاجروا, وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے ہجرت. وجاہدوا فی سبیل اللہ, جہاد جیسے عظیم کام کا تذکرہ بھی اللہ نے ہجرت کے بعد کیا, اور ویسے بھی ترتیب بھی یہی ہے کہ جہاد کے احکامات جو ہیں وہ سارے کے سارے ہجرت کے بعد دیے گئے. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا, صحابہ کرام کو جو کافروں کے مقابلے میں تلوار اٹھانے کی اجازت دی گئی یہ ہجرت کے بعد دی گئی, اور قرآن مجید میں بھی ہجرت کو جہاد پہ مقدم قرار دیا گیا کہ اللہ رب العزت نے ہجرت کے اندر بڑی اجر اور فضیلت کی بات رکھی. اور یہاں پر سورۃ آل عمران میں اللہ رب العزت مہاجرین کے حوالے سے ذکر فرما رہے ہیں, فرمایا فالذین ہاجروا, وہ لوگ جنہیں ان کے گھروں سے نکال دیا گیا, جنہوں نے ہجرت کی, فاخرجوا من دیارہم, اور ان کو ان کے گھروں سے نکال دیا, وَأُوذُوا فِي سَبِيلِي. اب اس میں کتنی اپنایت ہے, اللہ فرمائے وَأُوذُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ نہیں کہا, ایسے بھی کہہ سکتے تھے, فرمائے وَأُوذُوا فِي سَبِيلِي, انہیں میرے لیے ستایا گیا, میری وجہ سے میرے راستے میں تکلیف دی گئی, میرے راستے میں چلنے کی وجہ سے, میری رضا کے لیے محنت کرنے کی وجہ سے, وَأُوذُوا فِي سَبِيلِي, ان کو تکلیفیں پہنچائی گئی, وَقَاتَلُوا وَقُتِلُوا, کبھی انہیں قتل ہونا پڑا, کبھی قتل کرنا پڑا, لَأُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ, پر میں ان کی اس ہجرت کا اور ان کے ان اعمال کا اجر کیا ہے, لَأُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ, میں ان کے سارے گناہوں کو مٹا دیا, سارے گناہوں کو مٹا دیا اللہ نے. فرمایا کہ میں ان کے سارے گناہوں کو مٹا دیتا ہوں, وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي, اور ضرور بھی ضرور, یہ ضرور بھی ضرور کا مطلب یہ کہ پکا وعدہ ہے میرا ان سے کہ انہیں میں ضرور جنت میں داخل کروں گا جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی, ثوابًا من عند اللہ, ثوابًا من عند اللہ, یہ بدلہ اور یہ اجر کس کی طرف سے ہے, یہ انعام کس کی طرف سے ہے, یہ گفٹ کون دے رہا ہے؟ اللہ عطا فرما رہے. کیوں اللہ کیوں دے رہے ہیں؟ اس لیے کہ آپ نے جو قربانی دی ہے وہ اللہ کے لیے دی ہے, تو نتیجے میں اجر کون دے رہا ہے؟ اللہ دے رہا ہے. تو پتہ چلا کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ہوگی تو پھر اجر کس سے لینا پڑے گا؟ اسی سے جا کے. پر قیامت کے دن ایسا منظر پیش آئے گا کہ اللہ کی بارگاہ میں کچھ لوگ ہوں گے, ان کے اعمال تو ایسے عظیم الشان ہوں گے کہ زمانہ رش کر رہا ہوگا, لیکن اللہ فرمائیں گے جا بھائی جس کے لیے کیا تھا اس سے جا کے اجر لے لے. حتیٰ کہ حدیث پاک میں آتا ہے شہید جس نے اپنی جان قربان کر دی اسے اللہ فرمائیں گے جا بھائی جس کے لیے جان قربان کی تھی, تمغہ لینے کے لیے کی تھی, لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کی تھی, ریاکاری کے لیے کی تھی, لوگوں کے اندر کہ جناب لوگ کہیں بڑا بہادر ہے, جا ان سے لے لے اپنی بہادری کا انعام جو لینا ہے. ہاں اگر میرے لیے قربانی دی ہے اللہ فرمائیں گے پھر میں اس کا اجر دوں.
اور اس کا اجر ہجرت کا اجر یہ ہے کہ سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، جنت کا داخلہ پکا ہو جاتا ہے، اللہ رب العزت جنت کے جنت بطور گفٹ کے اسے عطا فرماتا، ثواب من عند اللہ، فرمایا کہ یہ جو میں اسے مغفرت اور جنت کا پروانہ دے رہا ہوں یہ کیا ہے، یہ ثواب من عند اللہ، یہ اللہ کی طرف سے اس کے لیے تحفہ ہے، یہ اللہ کی طرف سے اس کے لیے انعام ہے، یہ اللہ کی طرف سے اس کے لیے گفٹ ہے۔ تو کسی بھی معاملے میں کسی چیز سے جدائی اختیار کرنا، اور میں نے پہلے عرض کیا کہ صرف جگہ چھوڑنے کا نام ہجرت نہیں، برے اعمال چھوڑ دیے کہ یا اللہ میں اپنی گناہوں والی زندگی سے ہجرت کر کے تیری تابع داری والی اور فرما برداری والی زندگی کی طرف آتا ہوں، اس کو بھی اللہ بہت پسند فرماتا، اس کو بھی بہت محبوب فرماتا۔ اور ایک بندہ کسی کو چھوڑ دیتا ہے، وہ لکھی ہوئی ہے آپ کے سامنے دعائے قنوت، اور اس میں کیا لکھا ہوا ہے، یہی لکھا ہوا ہے رات کو روز اللہ سے وعدہ کرتے ہو، عمل کرتے کوئی نہیں، اتنے واضح لفظوں میں وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكُ وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكُ، خلو کسے کہتے ہیں، علیحدگی اختیار کرنے کو، نترکو کسے کہتے ہیں، چھوڑنے کو، کسے چھوڑ رہے ہو، کسے علیحدگی اختیار کر، مَنْ يَفْجُرُكُ، جو تیرا نافرمان ہے میرا اسے کوئی لینا دینا نہیں، روز کہتے ہو کہ تیرے نافرمانوں سے جدا ہو جاؤں گا، تیرے نافرمانوں کو چھوڑ دوں گا، تیرے نافرمانوں سے تعلق نہیں رکھوں گا، لیکن ادھر مسجد کے اندر اللہ کو کچھ کہہ کے جاتے ہو، باہر جا کے کچھ کرتے، مسجد کے اندر اللہ کو یقین دہانی کراتے ہو کہ ہم تیرے ہیں، باہر جا کے کسی اور کو کہتے ہیں ہم تیرے ہیں، اس کو کیا کہا جاتا ہے، اسی کو تو منافقت کہا جاتا ہے اور کسی کو کہا جاتا ہے، اللہ سے کیا ہوا وعدہ بھی پورا نہیں کرتے، اللہ کو کہتے ہیں کہ یا اللہ ہم تیرے ہیں، جو تیرا نہیں اس سے ہمارا کیا لینا دینا، لیکن باہر جاتے تو وہ جو بالکل دین سے دور، بالکل نافرمان، بلکہ نافرمانی کے کاموں پہ آپ کو بھی آمادہ کرنے والا اور گھسیٹنے والا، اس کے ساتھ جا کے بیٹھ جاتے۔ تو کم از کم اتنا تو ہونا چاہیے کہ ایک حد تک کوشش کی جائے۔ ہم سے کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ فلاں بندہ جی وہ فلاں طبقے سے تعلق رکھتا ہے یا اس طرح کی کیٹاگری کا ہے، اس کے پاس بیٹھا جائے نہ بیٹھا جائے، اس کے ساتھ کھانا کھایا جائے نہ کھایا جائے، اس کے ساتھ سفر کیا جائے نہ کیا جائے، تو ہم اکثر ساتھیوں کو کہتے ہیں کہ مقصد بندے سے نفرت کرنا نہیں ہے، اگر کوئی آدمی غلط ہے برا ہے تو اتنی اجازت ہے کہ آپ دعوت کی نیت سے اس کے قریب رہیں کسی درجے میں، یعنی وہ آپ کو کھانے کی دعوت دیتا ہے، آپ اس نیت سے قبول کرتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ میں کھانے کے بہانے دو گھڑی اس کے پاس بیٹھوں، ویسے تو یہ قابو نہیں آتا، چلو کھانے کے بہانے بیٹھوں گا، دو چار باتیں ہوں گی اس کے دوران میں اسے دین کی دعوت دوں گا، اللہ کرے اس کو اللہ ہدایت نصیب فرمائے۔ اگر اس نیت سے سفر کرتا ہے کہ سفر کے دوران گپیں تو ہوتی ہیں، تو گپوں کے دوران میں اسے اللہ اور اس کے رسول کی تابعداری اور فرمانبرداری کی طرف لانے کی کوشش کروں گا، اس نیت سے سفر کرے گا تو اجر ملے گا، لیکن اگر یہ محسوس کرے کہ اس کے پاس بیٹھنا، اس کے پاس ملنا، اس کے ساتھ میل جول رکھنا، اس کے ساتھ کھانا پینا، یہ اس کے اپنے ایمان کے لیے اور اپنے اعمال کے لیے خطرے کے باعث بن رہا ہے، پھر کیا کرنا ہے، پھر بچنے میں خیر ہے، پھر نہ ملنے میں خیر ہے، پھر تعلق توڑنے میں خیر ہے، پھر اس کو چھوڑ دینے میں خیر ہے، کیوں، ایمان سے زیادہ قیمتی چیز کوئی نہیں، اور اس کو بچانا بہت ضروری ہے، فرض ہے، جان بچانا بھی فرض ہے، ایمان بچانا بھی فرض ہے، ہمیں جان بچانے کی فکر تو رہتی ہے، ایمان بچانے کی کوئی فکر، جان بچانے کے لیے ہم پیسے بھی خرچ کرتے ہیں، جان بچانے کے لیے ہم ڈاکٹر کے پاس بھی جاتے ہیں، جان بچانے کے لیے سارا کچھ کرتے ہیں، ایمان بچانے کے لیے کچھ نہیں کرتے، ہجرت تو ہوتی ہی ایمان بچانے کے لیے ہے، جان بچانے کے لیے ہجرت کرنی پڑ جائے تو کر لیں گے، خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے آپ کو کوئی ڈاکٹر کہے کوئی، یا گورنمنٹ اشتہار لگا دے فلاں علاقے میں، چلو شاہکوٹ کا نام نہیں لیتے، کسی اور علاقے کا نام لے لیتے، فلاں علاقے میں جی یہ وبا پھیل گئی ہے اور اس کا علاج کوئی نہیں، اور وہاں کے بسنے والے لوگ اس مصیبت میں مبتلا ہو جائیں گے، تین دن کے اندر اندر علاقہ خالی کر دیں، چھوڑ دیں گے، موت سے کون نہیں ڈرتا، سارے ڈرتے ہیں، بھاگ جائیں گے، اپنا گھر چھوڑ کے چلے جائیں گے، علاقہ چھوڑ کے چلے جائیں گے، وہ چلو جائیے، مرنا تو نہیں نا ایسے رہ کے، یہ بارڈر پہ آپ کو کہیں کہ جناب حالات بڑے خراب ہیں، خطرات ہیں، مسائل ہیں، دشمن کی طرف سے حملہ ہونے والا ہے، یہ علاقے کے ساتھ ساتھ بارڈر کے ساتھ لگنے والے گاؤں خالی کر دو، ہوتے نہیں خالی، ہو جاتے ہیں، بارڈر سیکٹر پہ جتنے گاؤں ہوتے ہیں وہ خالی کروا لیے جاتے ہیں، کس کا جی چاہتا ہے اپنا گھر چھوڑنے کو، لیکن کیوں چھوڑ دیتے ہیں، جان بچانے کے لیے، جان کو خطرہ ہے، لیکن جب ایمان کو خطرہ ہو اس وقت سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اس وقت ہم اسی ماحول میں بھی رہتے ہیں، گناہوں میں مبتلا بھی ہوتے ہیں، ان مسائب و مسائل سے نبرد آزما بھی ہوتے ہیں، لیکن علاقہ چھوڑنے پہ آمادہ نہیں ہوتے،
جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ نے یہ طرز عمل متعارف کروایا کہ یہ دیکھو گھر چھوڑنا پڑے گھر چھوڑ دو، علاقہ چھوڑنا پڑے علاقہ چھوڑ دو، حتیٰ کہ کئی صحابہ تو ایسے ہیں، تذکرہ آئے گا انشاءاللہ اپنے مقام پہ جب میں ہجرت مدینہ کا ذکر کروں گا، تو کئی صحابہ اکرام ایسے ہیں جنہوں نے بیوی بچے تک چھوڑ دیے، علاقہ تو علاقہ پکے ہوئے باغات چھوڑ دیے۔ ہمارے ہاں تو آج کل کے دور میں ہجرت عام طور پہ کیا ہوتی ہے، جی میں اپنا شہر چھوڑ کے آپ کے شہر میں آ گئے، یہ بھی ہجرت ہی ہے، حالانکہ میرا یہاں نہ کوئی کاروبار ہے نہ کوئی دنیاوی کام ہے نہ کوئی منفیت ہے، خالصتاً مقصد کیا تھا کہ اللہ کے گھر کی آبادی کے لیے چلو کو ہلکی پھلکی کوشش میں اضافہ ہو جائے، یہ سوچ کر۔ لیکن کیسے آیا؟ وہاں گھر تھا بیچ دیا، آگے بڑا پھنے کا بنا پھرتا ہوں، جی گھر چھوڑا ہے جی میں نے، علاقہ چھوڑ دیا جی اپنا، جہاں کی جم پل تھی وہ چھوڑ دیا جی، بڑی کمال کیا جی۔ صحابہ کرام کے بارے میں کبھی آپ نے پڑھا کسی کتاب میں کہ حضور نے فرمایا ہجرت کرو تو انہوں نے مکان بیچنے پہ لگا دیے ہوں، انہوں نے سیل کیے اور پھر آئے ہوں؟ نہیں، وہ تو پکے ہوئے باغات چھوڑ کے آ گئے، وہ تو مکان جیسے تھے جس طرح کے تھے چھوڑ کے آ گئے۔ ہاں اس طرح کی ہجرت کی تھی ہمارے بڑوں نے، کی تھی کہ نہیں کی تھی جب پاکستان بنا تھا؟ لیکن افسوس صد افسوس، بڑے دکھ سے کہنا پڑ رہا ہے، انہوں نے کیا سوچ کے کی تھی اور بعد والوں نے اس کی قربانی کا کیا مذاق اڑایا ہے، بعد والوں نے ان کی قربانیوں کا کیا سلا دیا ہے۔ کس لیے گھر چھوڑ کے آئے تھے وہ؟ مولانا ابوالکلام آزاد نے اس موقع پر کہا تھا کہ ہجرت کا مقدس نام اختیار کر رہے ہو تم، تو اتنا مبارک اور مقدس نام اختیار کرتے ہوئے اگر تو نیت دین کی ہے، نیت اللہ اور اس کے رسول کی رضا کی ہے، نیت اسلام کا قلعہ بنانے کی ہے، نیت ایک علیحدہ نظریہ اور دین کی بنیاد پہ زندہ رہنے کی ہے، ایک معاشرت اور ثقافت کے تحفظ کی ہے، رسول اللہ کے دین کے ساتھ جڑے رہنے کی ہے، تو پھر تو یہ ہجرت واقعتاً ہجرت مدینہ کے بعد سب سے بڑی ہجرت ہے کہ جس کے اوپر اللہ رب العزت یقیناً اجر مرتب فرمائے، اور ان کی نیتوں میں کوئی شک نہیں جو لوگ اس وقت گھر بار چھوڑ کے آئے، جنہوں نے پاکستان میں بنتے وقت لاکھوں کی تعداد میں قربانیاں دی، جن کی آنکھوں کے سامنے خون بہا، ان کے بچے پکڑ کے کنوؤں میں ڈال دیے گئے، ہندوؤں کے نیزوں کی انیوں میں چڑھا دیے گئے، جن کے سامنے ان کے عزہ و اکرمہ بھوکے مر گئے، پیاس سے تڑپ تڑپ کے بلک بلک کے مر گئے، جہاں تکالیف و مصائب اپنی آنکھوں سے دیکھی گئی وہ سارا کچھ۔ لیکن اگر تو وہ تھی واقعتاً ایک ایسے وطن کے لیے کہ جس کے اندر اللہ کے نبی کے دین کا پھریرا لہرائے، تو ان کی قربانیوں کو سلام، یقیناً وہ ہجرت اللہ کے دین کے لیے اور اللہ کی رضا کے لیے، اور انہوں نے اسی نیت سے کی تھی، ان کو نہیں پتا تھا کہ بعد والے ہماری نیتوں کے ساتھ کیا کھلواڑ کریں گے۔ آج اس کے اوپر بحث ہوتی ہے باقاعدہ، جی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے اسلامی ریاست کے طور پہ بنایا تھا یا سیکولر اسٹیٹ کے طور پہ بنایا تھا؟ شرم نہیں آتی اس پہ بحث کرتے ہوئے؟ اتنی بڑی قربانی بابا جی نے کیا سوچ کے بنایا تھا، اس پہ بحث بعد میں کرنا، یہ سوچو کہ اتنی بڑی قربانی انہوں نے سیکولر اسٹیٹ کے لیے دی تھی۔ سیکولر اسٹیٹ تو آج بھی ہے انڈیا، ہندوستان آج بھی سیکولر اسٹیٹ ہے، وہاں پہ ہر مذہب ہر قوم ہر علاقے کے لوگ اپنے اپنے طریقے سے رہ رہے ہیں، معاملات مسائل تو ہر جگہ ہوتے ہیں، کسی نہ کسی وجہ سے کسی علاقے میں مسائل تو ہوتے ہیں، وہاں بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ کہتے یہی ہیں، مونوگرام یہی ہے کہ یہ سیکولر اسٹیٹ ہے، یہاں ہر مذہب اور رنگ و نسل اور قوم کے لوگ رہ سکتے ہیں، اور وہ اس کا اظہار بھی کرتے، ان کے ملک کا صدر اور وزیر اعظم ان کے ملک کے مختلف قسم کے عہدوں کے اوپر آپ کو غیر مذہب کے لوگ نظر بھی آئیں گے، یہ نہیں ہے کہ ہندوؤں کا ملک ہے صرف ہندو صدر بنے گا، نہیں، یہ تھوڑا عرصہ پہلے بنا ہوا تھا ابوالکلام، کیا نام تھا اس کا، عبد الکلام صدر تھا ان کا، وہ مسلمان کہلاتا، ان کے علاوہ کبھی کسی سکھ کو بنا لیتے ہیں وزیر اعظم، کبھی کسی ہندو کو بنا لیتے ہیں، وہ اپنے علاقے میں رہنے والی کمیونٹیوں کو حکومتیں بھی دیتے ہیں، تو وہ سیکولر اسٹیٹ تو تھی، پھر قربانی دینے کی کیا ضرورت تھی؟ قربانی تو دی ہے ایک نظریے کے لیے، قربانی تو دی ہے ایک اسلامی اسٹیٹ بنانے کے لیے، تو جب قربانی لگ گئی اور اس کا پھل ملنے کا وقت آیا، تو پھر اس بحث میں پڑ گئے کہ اب اس اسٹیٹ کو کیا بنائے، ان کی قربانیوں کا مذاق نہیں ہے تو اور کیا ہے۔ تو عرض کرنے کا مطلب یہ کہ ہجرت جو کی جاتی ہے
وہ ایک خاص اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے ہو تو اجر مرتب ہوتا ہے، اور بہت بڑی قربانی ہے. اور جب ہجرت کی ہمارے بڑوں نے، وہ گھر بیچ کے آئے تھے، چھوڑ کے آ گئے، علاقہ چھوڑ کے آ گئے، وطن چھوڑ کے آ گئے، اپنا مال اسباب چھوڑ کے آ گئے، جانور چھوڑ کے آ گئے، اپنی املاک چھوڑ کے آ گئے. کتنے لوگوں کے بچے، والدین، بھائی، بہنیں، پتہ نہیں کون کون کہاں کہاں وہاں رہ گئے. اور کئی ایسے تھے مسلمان ہونے کے باوجود تقسیم ہو گئے. ایک مشہور واقعہ کتابوں میں ملتا ہے، بہت ساری جگہوں پہ لکھا ہوا آپ کو نظر آئے گا. حکیم سعید مرحوم تھے کراچی کے، جانتے ہو، ہمدرد دوا خانے کے مالک قربانی. وہ یہاں سے پہلے ہندوستان میں جب اکٹھا تھا ملک تو وہاں رہتے تھے. تو ان کے ایک بھائی ہیں بڑے، وہ وہاں پہ ساتھی تھے، بڑا مطب تھا، بڑا دوا خانہ تھا، بڑا سیٹ اپ چل رہا تھا. جب تقسیم وطن کی بات آئی تو حکیم سعید نے کہا کہ بھائی میں تو جا رہا ہوں، آپ بھی سمیٹو سارا سامان، چلیں. انہوں نے کہا کہاں چلیں؟ انہوں نے کہا ایک ملک بن رہا ہے. وہ ملک نہیں بن رہا، یوں سمجھو کہ مدینے کی ریاست بن رہی ہے. آپ نے تو مدینے کی ریاست کا نعرہ آج سنا ہے نا. حکیم سعید نے اس وقت کہا تھا مدینے کی ریاست بن رہی ہے، اسلام کی بنیاد پہ جس کی بنیاد رکھی جا رہی ہے. تو بھائی میرا جی چاہتا ہے کہ میں اس مدینے میں جا کے آباد ہوں. تو اس نے کہا نہیں بھائی، تو جاتا ہے جا، میں نہیں جاتا، میں یہی رہوں گا، میں یہی رہوں گا. بھائی وہاں رہ گیا، حکیم سعید مرحوم یہاں پاکستان میں آ کے انہوں نے دوا خانہ بنایا، مطب بنایا، لوگوں کی خدمت بھی کی. ایک اچھا انسان تھا، جو لوگ ان کو جانتے ہیں، جنہوں نے انہیں پڑھا ہے، دیکھا ہے، ایک خدا ترس انسان، ایک باشرہ انسان، ایک نیک فطرت اور سینے میں اچھا دل رکھنے والا انسان، ایک مسلمان پرہیزگار انسان، باکردار شخص تھا وہ. لیکن کیا ہوا، ایک دن ایسا بھی آیا کہ جس بندے کے اخلاق پہ کسی کو شک نہیں، کردار پہ شک نہیں، کسی کا معاملہ نہیں، اسے دن دہاڑے گولیوں سے چھلنی کر کے بھول دیا گیا، مار دیا. آدھے اخبار کے پیج کے اوپر تصویر لگی ہوئی ہے، حکیم سعید کو دن دہاڑے کراچی کے اندر قتل کر دیا گیا. تو اس کے اوپر ایک کالم نگار نے کالم لکھا تھا بڑا عجیب، اور اس کا عنوان تھا مدینے کا شہید. تو اس نے کہا کہ میں اپنے ذہن میں سوچتا ہوں کہ کیا گزر رہی ہوگی آج اس کے بھائی پہ، کہ جو اپنے بھائی کی تصویر اخبار کے پیج پہ دیکھ کے کہہ رہا ہوگا کہ بھائی تو مدینے گیا تھا، مجھے کوفے میں چھوڑ گیا تھا، میں کوفے میں رہ کے زندہ ہوں، تو مدینے جا کے مارا گیا، تو اسلامی ریاست میں گیا تھا، تو مسلمانوں کی جھرمٹ میں گیا تھا، تو کہتا تھا ہم ایسی جگہ جا رہے ہیں جہاں پہ ہمیں مذہب کی آزادی ہوگی، یہ مذہب کی آزادی ہے. اب میں اس پہ کوئی تفصیل بیان کروں تو شرم آنے لگتی ہے کہ ہم جس سٹیٹ میں رہ رہے ہیں، ہمیں اپنے وطن سے پیار ہے، محبت ہے، کرنی چاہیے، لیکن جو حال ہمارے ساتھ کیا جا رہا ہے، ارباب حکومت کو، ارباب اقتدار کو اپنے طرز عمل پہ ذرا سوچنا چاہیے. اگر کسی کے اشاروں پہ ناچ رہے ہیں تو قیامت کے دن کسی کو جواب بھی تو دینا ہے. پوری دنیا کے اندر قانون ہے، اقوام متحدہ کا باقاعدہ چارٹر ہے کہ کوئی بھی رنگ و نسل و مذہب کے لوگ اپنی سٹیٹ میں رہتے ہوئے اپنے مذہب کی تعلیم اپنے بچوں کو دینے کے معاملے میں آزاد ہیں. لیکن ہم اپنے بچوں کو مذہب کی تعلیم دینے کے معاملے میں آزاد ہیں؟ اب بچہ مدرسے پڑھانے کے لیے بھیجو، ذرا پھر اس کے بعد تماشا آپ کے سامنے ہوتا ہے. مدرسے کی انکوائریاں لگ رہی ہیں، بچوں کی انکوائریاں لگ رہی ہیں، معصوم بچوں کے نام اور پتہ نہیں کوائف اور اللہ کے بندو، ان سے کیا خطرہ ہے تمہیں؟ قرآن پڑھنے کے لیے آئے، اپنا مذہب پڑھنے کے لیے آئے، اپنا دین سیکھنے کے لیے آئے. اپنے گھر کی بیٹھک میں کھول لو، آپ کنجر خانہ کھول لو، آپ کو کوئی نہیں پوچھے گا. بغیرتی کا اڈا کھول لو، آپ کو کوئی نہیں کچھ کہے گا. سو آپ کے حمایتی ہوں گے، سو آپ کے پشپنا ہوں گے، سو آپ کے ساتھ چلنے والے ہوں گے. لیکن آج آپ اپنے گھر کی بیٹھک میں اللہ کے قرآن کا مکتب کھول لیں، اوپر لکھ کے لگا دیں کہ یہ بھائی دینی تعلیم کے لیے بچے یہاں پڑھنے کے لیے آتے ہیں، لوگ صبح آ جائیں گے آپ کے پاس، مدرسہ کھولے جی، اتھے کی ہوں دے جی. یارو اللہ کے بندو کیا ہوتے ہیں؟ قرآن پڑھا جاتا ہے، قرآن پڑھایا جاتا ہے، اور کیا ہوتا ہے؟ کوئی برائی کا کام ہو، آپ کے سو سپورٹر ہیں، آپ نیکی کا کام کر رہے ہیں، محلے کے بندے آپ کی حمایت کرنے کے لیے تیار نہیں ہو. نو جی مولوی نہ لو تو کام ہی بڑا اوکھا ہے جی. ٹھیک ہے، قیامت کے دن اللہ کے سامنے پیش نہیں ہونا. آج دیندار طبقے کو تنہا کرو گے، نتیجہ آخرت میں نہیں دنیا میں بھگتنا پڑے گا. حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہ نے لکھا ایک جگہ پہ
اپنے سفر نامے میں فرماتے ہیں میں عراق گیا اس وقت گیا جب عراق میں جنگ نہیں، یہ والی جنگ نہیں لگی، سکوت عراق نہیں ہوا تھا، اس سے پہلے کی بات، پرامن ماحول تھا. فرمایا میں نے وہاں پہ تلاش کیا تو ایک پرانا مدرسہ، پرانا مدرسہ سے مراد پرانے طرز پہ، پرانی تعلیم، پرانی کتابیں، وہی سابقہ طرز عمل، اور باقی سارے ماڈل مدرسے تھے، کمپیوٹر ہے، جدید سائنس ہے، جو کچھ ہو رہا ہے جس کی آج کل ضرورت محسوس کی جاتی ہے عام طور پر. فرمایا میں نے کہا یار یہاں پہ کوئی پرانے طرز پہ چلنے والا ادارہ، وہاں کسی بزرگ سے ملاقات ہی کروا دو. کہتے مجھے لے گئے، غالباً امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کے قریب مدرسہ تھا. کہتے میں گیا وہاں پہ تو وہ بزرگ اتنے ضعیف العمر تھے کہ یوں پوپوٹے آنکھوں کے اٹھا کے بات کر رہے تھے، دیکھ رہے تھے. بات ہوئی کہتے مجھ سے پوچھنے لگے کہ آپ کہاں سے آئے. میں نے بتایا وہاں دارالعلوم کراچی سے. کیا پڑھایا جاتا ہے وہاں؟ اور میں کتابوں کے نام بتا رہا تھا اور وہ رو رہے تھے آگے سے. اس میں رونے والی کون سی بات ہے؟ انہوں نے کہا اچھا اب بھی پڑھایا جاتا ہے آپ کے ہاں یہ کچھ؟ ہمارے ہاں تو یہ کچھ نایاب ہو گیا، پرانے زمانوں کی بات ہو گئی، آپ ابھی بھی دین پڑھاتے ہیں؟ فرمایا کہ میں جب اٹھنے لگا تو میں نے ان بزرگوں سے کہا کہ واپس جا رہا ہوں اپنے وطن، تو اہل وطن کے لیے، میرے ملک کے مسلمانوں کے لیے کوئی نصیحت فرما دیں، آپ بہت مبارک جگہ پہ بیٹھے ہیں. تو انہوں نے ایک نصیحت کی تھی، مولانا تقی عثمانی نے اپنے سفر نامے میں لکھی ہے. فرماتے انہوں نے مجھے کہا کہ جا کے اہل پاکستان کو میرا پیغام دینا کہ دین والوں پہ جب مشکل وقت آئے تو انہیں تنہا نہ چھوڑنا، ورنہ اپنا اور اپنی اولادوں کا ایمان بچانا مشکل ہو جائے گا. لوگوں کو جان کے لالے پڑتے ہیں، تمہیں ایمان کے لالے پڑ جائیں. اگر اپنے ایمان کا تحفظ چاہتے ہو، قیامت کے دن رسول اللہ کے امتی کی حیثیت سے پیش ہونا چاہتے ہو، تو جب بھی کبھی تمہارے علاقے میں دین والوں پہ مشکل وقت آئے تو انہیں تنہا نہ چھوڑنا، ان کے دست و بازو بننا، مالی طور پہ، جانی طور پہ، ہر اعتبار سے ان کا ساتھ دینا. مدارس رہیں گے، مساجد رہیں گی تو دین رہے گا. پانی نہ دو تو پودا بھی سوکھ جاتا ہے. اللہ نے اس دین کی بقا کا ذمہ خود لیا ہے، لیکن ذریعہ کیا ہے؟ یہی علماء، یہی قراء، یہی قاری، یہی عالم، یہی دیندار. تو میرے دوستو، ہم جہاں رہ رہے ہیں یہ اسلامی سٹیٹ ہے کاغذوں میں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے حق کے حصول کی کوشش تو کریں. اپنے بچوں کو دینی تعلیم دینا، اپنی اولاد کو اپنا مذہب پڑھانا، یہ ہمارا حق ہے. شرعی حق بھی ہے، اخلاقی حق بھی ہے، قانونی حق بھی ہے. قانون ہمیں یہ حق دیتا ہے، عالمی اقوام متحدہ ہمیں یہ حق دیتی ہے، ہمارے ملک کا آئین ہمیں یہ حق دیتا ہے. تو ہم اپنے حق کے لیے بھی یہ جدوجہد نہیں کر سکتے. لیکن وائے ناکامی متاع کارواں جاتا رہا، کاروان کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. ہم امیدوار ہی نہیں رہے، ہم اپنی اولاد کے لیے دین سیکھنے سکھانے کے طلبگار ہی نہیں رہے. ہمیں تو پڑی ہوئی یونیورسٹیوں کی، کالجوں کی، دنیاوی معاملات کی، اسٹیٹس بلند کرنے کی. اب اس اسٹیٹس کے چکر میں ہم اپنے ایمان اور اپنی ایمانی روایات سے ہاتھ دھوتے چلے جا رہے ہیں. ہمارا ماحول تباہی کے دھانے میں نہیں، تباہی کے گڑے میں گر چکا ہے. بربادی ہمارے گھر میں پہنچ چکی ہے. بے حیائی اور فحاشی ہماری جیب، ہمارے بیڈ روم اور ہمارے گھر کا حصہ بن چکی ہے. لیکن پتہ نہیں کب ہوش آئے گی ہمیں. تو فہجرتہ الی اللہ ورسولی، گناہوں کو چھوڑو، برے اعمال کو چھوڑو، برائی کو چھوڑو. کس لیے؟ اللہ اور اس کے رسول کے لیے. تو میں نے عرض کر دیا تین چار باتیں. مانا کیا ہے ہجرت کا؟ چھوڑنا. ہجرت ہوتی کون سی ہے جس پہ اجر ملتا ہے؟ جو اللہ اور اس کے رسول کے لیے کسی چیز کو چھوڑا جائے، کسی غلط چیز کو، کسی ناجائز چیز کو، یا کسی مشقت والی چیز کو. اور یہ نہیں ہوتا جسے چھوڑا جائے اور اس کی مذمت کی جائے، اسے برا بھی کہا جائے، یہ کوئی ضروری نہیں. اللہ کے نبی نے کیا چھوڑا تھا بھلا؟ وطن کا نام آتے بولو، مکے کی توہین فرمائی حضور نے کبھی؟ برا کہا کبھی؟ حالانکہ چھوڑا ہے مکے کو، مکے کی وجہ سے نہیں چھوڑا، مکے والوں کی وجہ سے چھوڑا تھا. سمجھ آئی؟ حضور نے تو بیت اللہ کے قریب کھڑے ہو کے کہا تھا اے بیت اللہ، میں تجھے کبھی نہ چھوڑتا اگر یہاں کے رہنے والے مجھے چھوڑنے پہ مجبور نہ کر. حضور نے مدینہ جا کر کہا تھا کہ مجھے پیار تو اصل مکے سے ہے، کاش اللہ مدینہ کے ساتھ بھی وہی والا پیار نصیب فرما دے. حضور نے وہاں جا کے بھی بتایا کہ مجھے مکے سے بہت محبت، مکہ المکرمہ سے بہت پیار ہے، حضور کا محبوب شہر، حضور کا محبوب علاقہ. حدیث پاک میں دعا آتی ہے، حضور علیہ السلام ایک دن مدینہ منورہ کی گھاس کو پکڑ کے یوں ہاتھ میں کہہ رہے ہیں مدینہ کی گھاس، مکے کی گھاس کا پتہ نہیں کیا حال ہوگا، اور دعا مانگ رہے ہیں اللہم حبب الینا المدینۃ کما حببت مکۃ و اشد الیہ. اللہ میرے لیے
مکے کو جس طرح تو نے محبوب کیا مدینے کو اس سے بھی زیادہ محبوب بنا دے. تو پتا چلا کہ حضور کی اصل بنیادی محبت مکہ المکرمہ سے تھی. تو میں نے عرض کیا کہ ہجرت کا معنی کیا ہے؟ کسی چیز سے جدائی اختیار کرنا، کسی چیز کو چھوڑنا. اور کس چیز کے لیے؟ ایمان کو بچانے کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، اپنی جان کے تحفظ کے لیے، اپنے اخلاق کے تحفظ کے لیے، مذہب کے لیے، اللہ اور اس کے رسول کے لیے. جب کوئی علاقہ، کوئی عمل، کوئی بندہ، کوئی قوم، کوئی پارٹی چھوڑ دی جائے تو پھر اس کے اوپر آپ کو اجر کس کی طرف سے ملے گا؟ اور اس کے فضائل کتنے ہیں؟ اللہ فرما رہے لَأُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي، کہ سارے گناہ معاف کر دوں گا اور بطور گفٹ کے تمہیں جنت عطا کروں، بطور انعام کے تمہیں جنت عطا کروں گا. اتنا بڑا انعام ہے، اتنی بڑی نعمت ہے، اور کیا چاہیے بھی؟ اللہ راضی ہو جائیں، گناہ معاف ہو جائیں، جنت مل جائے، اور لینا کیا ہے بھائی؟ یہی تو دوڑ ہے، یہی تو منزل ہے، ساری محنت کا نتیجہ تو یہی چاہیے ہمیں. تو اگر یہ مل جاتا ہے تو اور کیا چاہیے؟ تو اللہ کے راستے میں قربانی دینا، گھر بار چھوڑنا، یہ اللہ کے ہاں بہت محبوب ہے، اور یہ انبیاء کی سنت ہے. ایک آخری بات مختصر سن لو، اس کی ایک عقلی ریزن بھی ہے. یہ تو تھی وہ باتیں جو میں نے قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کو بتا، اس کا ایک عقلی دماغی طور پر سوچا جائے تو آپ کو پتا چلے گا کہ عقلی طور پر بھی تقاضا ہے کہ ہجرت کی جانی چاہیے. مونجی کہاں کہاں ہوتی ہے آپ کے علاقے میں؟ یہ ناروال، شکر گڑھ، کامو کی، سادو کی، حافظ آباد ہیں، ایتھو شروع ہو جاؤ، ایک پٹی ہے پوری. مونجی اگتی ہے، کیسے اگتی ہے؟ کبھی دیکھا ہے آپ نے؟ اگائی بھی ہوگی، دیکھا بھی ہوگا، بیج ڈالا، پانی لگایا، سو گئے، بس ہو جائے گی مونجی؟ نہیں. آپ نے دیکھا ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں آپ، دانا ڈالا، پانی دیا، کچھ وقت انتظار کیا، کونپلے فوٹ پڑے. اب یہ اتنا اتنا تین تین چار چار انچ کا وہ ہو جاتا ہے، چھوٹی سی کونپل نکل آتی ہے. اب کیا ہو رہا ہے؟ آپ اسے اکھیڑ رہے ہیں. وہ خیر ہے بھائی، ابھی تو کچھ لگا بھی نہیں، پہلے ہی پٹن لگ گئے سارے بوٹے. لیکن نہیں، بڑی محنت کے ساتھ، بڑی مشقت ساتھ، پانی کے اندر کھڑے ہو کر وہ جناب اکھاڑے جا رہے ہیں، سارے اکھاڑ لیے. اب ان کے وہ بنا لیتے ہیں چھوٹے چھوٹے گٹھے. اب کیا کرتے ہیں؟ اب جناب دوبارہ لگائے جاتے ہیں، جگہ بدل کے، جہاں سے اکھاڑا تھا وہیں لگائے نہیں، وہاں والا کہیں لگ گیا، یہاں والا وہاں لگ گیا، وہاں والا یہاں لگ گیا. اب کہتا ہوں دیکھیں، ہوں ہوئے گی فصل. اب پنیری لگا دی ہے میں نے. میں نے کہا اللہ رب العزت بھی یوں ہی کرتے ہیں، پہلے میرے محبوب کو کہا مکے میں بیج ڈالو، جب کمپلیں ہوں گی فرمایا انہیں اکھاڑ کے لے جاؤ مدینے مل جا دو. وہاں لگایا تو پھر برگبار آئے، پھر ثمرات آئے، پھر نتیجہ نظر آیا، فتوحات بھی ملی، برکتیں بھی ملی، اللہ نے مدینے کو مرکز بھی بنایا، پوری دنیا پہ میرے نبی کا پھریرا بھی لہرا دیا. بات سمجھ میں آگئی کہ نہیں آئی؟ تو اس لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ پر کسی چیز کو منتقل کرنا سزا کے طور پہ نہیں ہوتا، حکمت کے طور پہ ہوتا ہے. تو اللہ رب العزت نے بے شمار حکمتیں رکھی ہیں علاقہ چھوڑنے میں، گھر چھوڑنے میں، کسی بھی معاملے کے اندر ہجرت اختیار کرنے میں بے پناہ برکتیں ہیں. ہم تو ہجرت کی لذت سے محروم ہیں، ہمیں کیا پتا ہجرت کیا، ہم نے کبھی کی ہو تو پھر ہے نا. ہاں، اللہ اور اس کے رسول کے لیے گھر بار چھوڑنے میں جو لطف اور جو مزہ اللہ نے رکھا ہے وہ شاید ہی کسی اور چیز میں ہو. جنہوں نے صحابہ نے اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے یہ قربانی دی، اللہ نے انہیں دنیا میں بھی نوازا، آخرت میں بھی نوازا، اور اتنا نوازا کہ قرآن نے فرمایا السابقون الاولون من المهاجرین والانصار. اگر اللہ سے پوچھو کہ اللہ آپ کی نظروں میں فرسٹ کون ہے، پہلی پوزیشن کس کی ہے، تو قرآن گواہ ہے. اللہ فرماتے ہیں میں قرآن میں اس بات کا اعلان کر رہا ہوں، السابقون الاولون من المهاجرین والانصار، پہلے نمبر پہ فرسٹ پوزیشن والے وہ ہیں جنہوں نے رسول اللہ کے کہنے پہ گھر چھوڑا ہے، جنہوں نے اللہ کے نبی اور اللہ کے لیے اپنے علاقے اور وطن کی قربانی دی ہے، ہجرت کی ہے. ان مہاجرین کا اللہ نے مقام قرآن میں بیان فرمایا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہجرت کا مقدس مطلب اور مفہوم سمجھ کر ہمیں اپنے ایمان کے تحفظ کے لیے اس پر عمل کی بھی توفیق نصیب فرمائے، اور پھر برکات بھی نصیب فرمائے. اور اگر زندگی میں کبھی ایسا موقع آ جائے، اللہ رب العزت بزدلی سے معوذ فرما کر ہمیں ہجرت اور جہاد والی نعمتوں سے مالا مال فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. Thank you.